हीरा, कैसी हो मेरी जान? भाई को बंदा कॉल ही कर लेता, लेकिन तुम हो के हॉल तक नहीं पूछती। सुभान की कॉल सुनते ही हीरा का मन किया कि वो जोर जोर से रोने लग जाए। इसकी आवाज भारी होगी और आंसू आंखों से फिसल कर गाल पर बहने लगे। हीरा, क्या हुआ? बोलो तो सही। हेलो हीरा, तुम सुन रही हो ना? हीरा हिम्मत करते हुए जवाब देने लगी। वो भाई, मेरा गला थोड़ा खराब है। हीरा, तुम ठीक तो हो? कहीं वो जो तुम्हारे माँ बाप हैं उन्होंने कुछ कहा तो नहीं? नहीं भाई, ऐसी बात नहीं। चंद पल के लिए हीरा का दिल किया सुभान को शादी के बारे में बता दे, लेकिन हमाद का ख्याल आते ही वो चुप कर गई। हीरा, मुझे एक लड़की पसंद आई है, मैं इसे शादी करना चाहता हूँ। मैं सोच रहा था तुम भी एक बार इससे मिल लो, वैसे भी जल्द ही तुम्हें मैं अपने साथ ले आऊंगा। वो जो तुम्हारे माँ बाप बने फिरते हैं उनकी असलियत बताकर। भाई, मैं कब कैसे मिल सकती हूँ भाभी से? जैसे मिलते हैं हीरा। भाई, मैं बाद में बात करती हूँ। हीरा, मेरी बात तो सुनो। हीरा कॉल काट चुकी थी और तकिया मुंह पे रखकर फूट फूट के रोने लगी। हीरा, जल्दी से तैयार हुओ, तेरे ससुराल वाले तुम्हारी तारीफ पक्की करने आ रहे हैं, शाहीन ने कमरे में दाखिल होते हुए कहा। हीरा वैसे ही लेटी रही जैसे उसे कोई फर्क ही ना पड़ा हो। मैं बकवास कर रही हूँ जो तुम्हें समझ नहीं आ रही? अभी ही तुम्हारे पापा को बुला कर लाती हूँ। हीरा भी वैसे ही लेटी रही। हीरा, तुम्हें शाहीन की बात समझ नहीं आ रही? वो कुछ कह रही है। सजाद ने हीरा के पास बेड पर बैठते हुए कहा। शाहीन एक तरफ खड़ी होगी। बाबा प्लीज, आप मना कर दें शादी से, प्लीज बाबा, मैं हमाद के बिना मर जाऊंगी। हीरा ने लेटे हुए जवाब दिया। ठीक है, हम मना कर देंगे, लेकिन तुम हमाद की लाश देखने के लिए तैयार रहना। बस बाबा। हीरा गुस्से से उठकर बैठी और तकिया एक तरफ फेंका। आप इतना गिर सकते हैं, मैंने कभी सोचा नहीं था। इंसानियत नाम की चीज भी नहीं है। आप में बहुत घमंड है। आपको अपने पैसे का देखिए, आपको ये पैसा एक दिन ले डूबेगा। बहुत जबानी कराही है तुम्हारी, काटनी पड़ेगी। ये कहते ही सजाद अहमद कमरे से बाहर निकल गए और उसके पीछे ही शाहीन भी। क्या हुआ बॉस, आप परेशान लग रही हैं? आबरश ने सुभान को फाइल पकाते हुए पूछा। आबरश, मैंने हीरा को कॉल की, वो मुझे परेशान लग रही थी कि सजाद अहमद उसका रिश्ता तो नहीं कह रहे। मुझे पता लगाना होगा। बॉस, आप सजाद चाचू को उनका नाम लेकर क्यों बुला रहे हैं? वो आपके पापा हैं। आबरश बाप है, पर बाप कहलाने के काबिल नहीं। आज तो मैं बताता हूँ मैं घर छोड़कर क्यों आया। एक दिन वो औरत शाहीन और मिस्टर सजाद दोनों हाल में बैठे आपस में बातें कर रहे थे। इनको लगा मैं और हीरा वॉक करने गए हैं, लेकिन मैं जल्द वापस आ गया और वो लोग आपस में बातें करने में मसरूफ थे, जो मैं सुन चुका था। क्या क्या बातें थी बॉस? आबरिश हैरानी से पूछने लगी। वो आबरिश आबरिश के पास बैठकर उसे सारी बात बताने लगा। शाहीन, शुक्र है तुम मेरी जिंदगी में आई, वरना पता नहीं कब तक वो मनहूस किस्मत मेरे साथ रहती। तुम्हें सफीर बाबा का वादा याद है ना? कौन सा वादा शाहीन? वही कि हमारे बट्टे में हीरा का रिश्ता तय हुआ था। सफीर बाबा कभी भी रिश्ता मांगने आ सकते हैं, इसलिए ध्यान रखना ये लड़की कोई गड़बड़ ना करे, वरना सफीर बाबा को तो आप जानते हैं। तुम टेंशन नहीं लो मेरी जान, तुम्हारे पर एक हीरा तो क्या 10 हीरा भी कुर्बान कर देता। वैसे भी मुझे हीरा से ज्यादा प्रॉपर्टी प्यारी है, जो रिश्ता ना करने की सूरत में हमें सफीर बाबा को देनी होगी। वाह, शर्म आनी चाहिए आपको। आप तो मेरी माँ से कभी आप मोहब्बत करते ही नहीं थे। मिस्टर सजाद अहमद, सुभान ने सामने आते हुए कहा। न न नहीं बेटा, ऐसी बात नहीं, बस एक लफ्ज नहीं सारी बातें सुन चुका हूँ। शर्म आती है मुझे आपको अपना बाप कहते हुए। आप तो ऐसे बाप हैं जिसने अपनी महबूबा की खातिर अपनी ही बेटी का सौदा कर दिया। वेल डन मिस्टर सजाद अहमद। इतनी देर में हीरा भी हॉल में वॉक करके वापस आ गई। क्या हुआ भाई, सुबह सुबह आप इतने गुस्से में क्यों हैं? हीरा, अभी के अभी चलो मेरे साथ, सुबह ने हीरा का बाजू पकड़ते हुए कहा। पर कहाँ भाई, ये घर और इन लोगों को छोड़कर? भाई, आपका दिमाग तो ठीक है, कहाँ और क्यों चलेगा कह रही हैं? मैंने कहा ना चलो। नहीं भाई, आपको जाना है तो जाए, मैं बाबा बाबा को छोड़कर नहीं जाऊंगी। हीरा, समझने की कोशिश करो, बस करे भाई। ये कहते ही हीरा अपने कमरे में चली गई। सजाद और शाहीन एक तरफ खड़े तमाशा देख रहे थे। याद रखना, मैं ये घर तो छोड़कर जा रहा हूँ, अगर हीरा पर आंच भी आई ना तो मैं छोड़ूंगा नहीं आप लोगों को। ओ माय गॉड, चाचू इतने बुरे इंसान होंगे मैं सोच भी नहीं सकती। लेकिन आप फिर आप ही को सच बता देते ना। नहीं आबरिश, मैं जानता हूँ ये सच जान के हीरा बहुत गमज़दा होगी। इसका ध्यान पढ़ाई से हट जाएगा, इसलिए मैंने सोचा कि सही वक्त आने पर सच बताऊंगा और हीरा को अपने साथ लेकर हमेशा हमेशा के लिए अमेरिका चला जाऊंगा, जहाँ हीरा पर मिस्टर सजाद अहमद जैसे शख्स का साया तक ना पड़े। बॉस, अगर आप अभी भी अमेरिका चले गए तो मैं किधर जाऊंगी? आबरिश ने मुंह बनाते हुए कहा। जहाँ आपका बड़ा भाई और आप ही जाएंगे,
वहाँ आबरिश भी सुभान ने आबरिश को गले लगाते हुए कहा। आबरिश सुभान के चचा रिजवान अहमद की बेटी थी, जो अपनी सारी जमीन जायदाद बेचकर हमेशा के लिए अमेरिका चले गए थे। आबरिश के मामा बाबा बहुत अच्छे और रहमदिल थे। वो सजाद अहमद की तरह लालची नहीं थे। वो लोग सजाद की असलियत जानते थे, इसलिए उन्होंने कभी उससे राब्ता नहीं किया। लेकिन रिजवान अहमद अक्सर सुभान से बात करता रहता था और आबरिश की भी बात सुभान से होती रहती थी। आबरिश के वालिदैन की वफात के एक साल पहले रोड एक्सीडेंट में हो गई थी, जिस वजह से आबरिश पाकिस्तान वापस आई। वापस आते ही इसने सबसे पहले सुभान से राब्ता किया और सुभान ने उसे अपने फ्लैट में ले आया। आबरिश सिर्फ 20 साल की थी, इसलिए सुभान ने मुनासिब नहीं समझा कि वो कहीं भी अकेले रहे। वो हीरा और सुभान से बहुत मोहब्बत करती थी। वो कभी हकीकत में हीरा से मिली नहीं, लेकिन इतना जरूर जानती थी कि वो भी उसकी कजन है। हीरा के ससुराल वाले शादी की तारीख पक्की करने के लिए उनके घर आ चुके थे। शाहीन भाग भाग कर सारे काम निपटा रही थी। हीरा भी अपने कमरे में थी, इसने कोई तैयारी नहीं की थी। वैसे की वैसे ऊँधे मुंह लेटी हुई थी। जरीना इसके कमरे में आई। हीरा बेटा, क्या हुआ? तबीयत तो ठीक है ना? ऐसे क्यों लेटी हुई हो? इसे हीरा की आंखों के गिर्द स्याह हल्के देख के तो फिक्रमंदी से कहा, मैं ठीक हूँ, आप बैठे, मैं फ्रेश होकर आती हूँ। हीरा जल्दी से वॉशरूम में घुस गई। जरीना नीचे आई और शाहीन के पास बैठ गई। हीरा किधर है? आपको उसको लेने भेजा था, आप वैसे ही मुंह उठाकर आ गई। सफीर बाबा, वो फ्रेश हो रही है, थोड़ी देर तक खुद ही आ जाएगी। वो ऐसा जमाना भी आना था। ससुराल वाले नीचे बैठे इंतजार कर रही है और मैडम साहबा अभी तक तैयार नहीं हुई। सफीर बाबा, हीरा थोड़ी हमारे लाड प्यार की वजह से बिगड़ी हुई है, लेकिन आप लोग शादी के बाद उसे अच्छे से सीधा करना। शाहीन सफीर बाबा को पानी का ग्लास थमाते हुए कहने लगी। लो, आ गई मैडम साहबा। तो मैं सुबह से कह रही थी तैयार हो जाओ, तुम्हारे ससुराल वाले आ रहे हैं, तुम्हारे कान पर जूं तक नहीं देंगे। हीरा खामोशी से बातें सुन रही थी, किसी को जवाब नहीं दिया। हीरा ने सादी सी सफेद कमीज और सुर्ख ट्राउजर पहन रखा था और बालों को हल्की सी चुटिया बांध कर ढीला छोड़ा हुआ था। वो सादगी में भी अच्छी लग रही थी। जरीना, बहू, रसम शुरू करो। जी बाबा जी। हीरा को सोफे पर बिठाया गया। जरीना ने आगे होकर हीरा के सर पर सुरख दुपट्टा दिया। बारी बारी सबने मिठाई से हीरा का मुंह मीठा करवाया। लो जी, सबको बहुत मुबारक हो। अब तो हम चलते हैं, अगले महीने की 16 तारीख को ही आएंगे हीरा को लेने। जरीना खुशी से हीरा का माथा चूमते हुए कहने लगी। सफीर बाबा ने हीरा के सर पर प्यार दिया और हाथ में 5,000 का नोट थमाया। रस्म पूरी करने के बाद सब लोग आपस में एक दूसरे से मिलकर वापस रवाना हो गए। आबरिश, कितना सोना है और जल्दी उठो, 9 बज गए हैं। एक तुम हो, तुम्हारी नींद नहीं पूरी होती। सुभान जोर जोर से आबरिश के रूम का दरवाजा नॉक कर रहा था। आबरिश जल्दी में उठने लगी तो बेड से फिसल कर जमीन पर गिरी। एक तो सुबह सुबह बॉस को पता नहीं कौन से भूत चमट गए हैं। वो अपना सर पकड़ा उठी और जल्दी से दरवाजा खोला। आप 5 मिनट सब्र नहीं कर सकते? अभी मेरा सर फट जाता तो इतनी जोर से मैं नीचे गिरी हूँ बेड से। अल्लाह ऐसा बॉस किसी को ना दे। एक तो मुझे घर में बॉस कहना बंद करो, दूसरा 5 मिनट में नीचे आओ, मैं खाने के टेबल पे तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। ओके बॉस। सुभान पिछले 15 मिनट से आबरिश का इंतजार कर रहा था। सर सॉरी बॉस, वो मैं बालों में कंघी करने लगी थी। अच्छा, तुम्हारे बाल तो पैरों तक आते हैं ना, जो कम अज कम तुम्हें 1 घंटा लग जाता है, लेकिन बहुत अच्छा जो तुमने 15 मिनट में कंघी कर दी। सुभान ने आबरिश के बामुश्किल कंधे तक आते हुए बालों को देखकर तंजिया लहजे में कहा। आबरिश जल्दी से कुर्सी पर बैठकर चाय कप में डालने लगी। बॉस, कभी कभी मैं सोचती हूँ जब आपकी शादी होगी तो मेरा क्या होगा। पता नहीं मुझे दोबारा इतनी अच्छी चाय पीने को मिलेगी भी कि नहीं। शादी से याद आया, कल हमाद की कॉल आई थी। वो मेरे और समी के रिश्ते के लिए राजी हो गया है। वाह सच्ची बॉस, ये तो बहुत बड़ी न्यूज है। हाँ, और एक और न्यूज सुन लो, हमारी एंगेजमेंट भी आज हो रही है। आबरिश ने अभी चाय का घूंट भरा ही था जो सुभान की बात सुनकर बाहर निकाल दिया। आप नींद में तो नहीं? नहीं मिस आबरिश, आपको मेरी खुली आंखें दिखाई नहीं दे रही क्या? एक मिनट हीरा, आपने तो लड़की देखी नहीं तो एंगेजमेंट कैसे कर सकते हैं आप? हाँ, हीरा ने लड़की नहीं देखी, वो तो उसकी प्रॉब्लम है। ऐसी भी कौन सी मुसीबत आ गई बॉस जो एक ही दिन में एंगेजमेंट करने जा रहे हैं? आबरिश, में 2 महीने के लिए अमेरिका जा रहा हूँ। मुझे वहाँ इंटर्नशिप करने का मौका मिल रहा है। मैं ये मौका गंवाना नहीं चाहता। इंटर्नशिप करने से मेरे सर्कल्स और निखार आएगा। लेकिन मुझे टेंशन एक बात की है कि आप यहाँ अकेले कैसे रहेंगी। हीरा के पास इसके घर में रहने के लिए बिल्कुल मुतमईन नहीं, क्योंकि जो बाप अपनी सगी औलाद का नहीं, वो तुम्हारा क्या बनेगा। बॉस, आप मेरी वजह से परेशान ना हो, मैं कुछ भी कर लूंगी, आप रिलैक्स हो जाएं। फ्लाइट कब की है आपकी? कल 3 बजे की फ्लाइट से मैं निकलूंगा। पासवर्ड मैंने आपको बिना बताए बनवा लिया था
पासपोर्ट मैंने आपको बिना बताए बनवा दिया था। बॉस, मेरे पास एक आइडिया है। जितने दिन आप अमेरिका रहेंगे, इतने दिन मैं समी भाभी के घर रहेंगी। क्या तुम्हारा दिमाग तो ठीक है? तुम गाँव में कैसे रहोगी? बॉस, यहाँ अकेले रहने से तो अच्छा है मैं वहाँ रह लूँ। वैसे भी वो लोग बहुत अच्छे हैं, मेरा वहाँ दिल लगा रहेगा। अच्छा ठीक है, अभी फिलहाल तो मेरे साथ बाजार चलो, अंगूठी, कपड़े और कुछ चीजें खरीदनी है। लेकिन बॉस, आपने उन्हें बताया हम आज आ रहे हैं? जी जी, मैंने हमाद को कल कॉल कर दी थी। अब जल्दी करो। जी बॉस, मैं रेडी होती हूँ। चलो फिर चले। वो दोनों जल्दी जल्दी गाड़ी में बैठकर शॉपिंग करने चले गए। क्या बात है फरहाद, अकेले बैठकर मुस्कुराया जा रहा है? हमें भी बता दो किस बात की खुशी है, हम भी थोड़ा मुस्कुरा ले। ये फरहाद का दोस्त अली था जो उसके गले में हाथ डालते हुए पूछ रहा था। नहीं, बस वैसे ही। वैसे तो कुछ नहीं, कोई बात जरूर होगी। कहीं तुम्हें कोई लड़की वटकी तो नहीं पसंद आ गई? लड़की का नाम सुनते ही फरहाद के ज़हन में हीरा का चेहरा आने लगा। इसने फरहाद के मुंह के आगे चुटकी बजाई। किधर खो गए जनाब? दाल में कुछ तो काला है। अली, मेरी शादी की तारीख पक्की हो गई है। अगले माह की 16 को मेरी शादी है। ओए होए, शादी की तारीख पक्की होगी और तुमने अपने दोस्त को बताना भी गवारा नहीं किया? नहीं यार, सब कुछ इतना जल्दी में हुआ, बस मौका ही नहीं मिला किसी को भी बताने का। देखने में कैसी है भाभी? ये ना पूछो अली, इतनी खूबसूरत है। वो पहली नजर में मुझे इससे मोहब्बत हो गई। दिल करता है बस उसी के साए में बैठा रहूं, वक्त थम सा जाए। वो मैं हूँ और वो हो और मैं हूँ और हमारी एक अलग दुनिया। लेकिन अली, मैं ये नहीं जानता वो मुझे पसंद करती भी है कि नहीं। मैंने जब भी इससे बात करने की कोशिश की, वो तब मुझसे दूर भागने की कोशिश करती रही। यार तुम ऐसे ही सोच रहे हो, क्या पता भाभी आपसे बात करते हुए शर्माती हो। वैसे भी जब नया नया रिश्ता तय होता है तो लड़कियां घर वालों के सामने भी कम जाती हैं, कम बोलती हैं। आप तो फिर उसके होने वाले शौहर हैं। अब ज्यादा नहीं सोचो, ये बताओ ट्रीट कब दे रहे हो? चलो तुम्हें ट्रीट खिला दूं, वरना तुम्हें मेरी जान नहीं छोड़नी। उफ बॉस, आज तो मैं सच में थकी, आबरिश ने गाड़ी से उतरते हुए कहा। आबरिश, ये सारी चीजें गाड़ी में रहने दो, मैं थोड़ा काम करने जा रहा हूँ। आप तब तक अपना सारा सामान पैक कर लो और फिर हम सभी की तरफ जाएंगे। ध्यान से दरवाजा बंद करके रखना जब तक मैं वापस ना आ जाऊँ। ओके बॉस। सुबह ने गाड़ी का यू टर्न लिया और फुल रफ्तार से भगाने लगा। मेरी जिंदगी का इतना बड़ा दिन है और मेरी बहन मेरे साथ नहीं। हीरा के बिना बताए ये एंगेजमेंट नहीं करूंगा। वो ड्राइविंग करते हुए खुद से सवाल कर रहा था और खुद ही उनका जवाब दे रहा था। हाय, और बॉस का दिमाग तो नहीं खराब हो गया? अम्मा, आज मेरी मंगनी करन आ रहा है और मैंने तो कोई तैयारी भी नहीं की थी। ना मैं कोई नया जोड़ा बनाया, उनमें की करांगी अम्मा। समी नीचे जमीन पर बैठकर अपना सर दोनों हाथों में से पकड़ लिया। समी पुत्र, तुम परेशान ना हो। वो जो लाल रंग का जोड़ा पड़ा हुआ है वो पहले बहुत जचता है तुम पे। अम्मा, मैंने तो किसी सहेली को भी नहीं बताया, वो बहुत गुस्सा हुई मेरे नाल। पुत्र, इसका कोई मसला बन गया होगा, इसने बाहर कुछ देर के लिए जाना है, इस वास्ते वो जल्दी मंगनी कर रहा है। तू परेशान ना हो पुत्र, वो शादी धूमधाम से करेगा। समी, एक होर गल दसा, जो आबरिश है ना सुभान पुत्र दी कजन, ओ 2 महीने साढ़े कर रहेगी जब तक वो वापस नहीं आ जाता। अम्मा, ये तो बहुत चंगी गल है, बड़ा मजा आएगा, सारा दिन मिलकर खेलेंगे। अम्मा, मैनू तो मेकअप भी नहीं आता, मेरा मेकअप कौन करेगा? अपनी प्यारी सी बहन का मेकअप करने के लिए उसका प्यारा सा भाई हाजिर है। हमारा तो पक्का मीनू को तैयार कर देगा ना? हाँ हाँ पक्का। सुभान ने गाड़ी रोकी और घर के अंदर जाने लगा। गार्ड ने सुभान को पहचान लिया, इसलिए उसे आने से मना नहीं किया और अंदर जाने दिया। सजाद और शाहीन गार्डन में बैठे चाय पीने में मसरूफ थे। सुभान ने एक नजर इन पर डाली और फिर हीरा के रूम में भर गया। वो दोनों हैरान थे, सुभान यहाँ कैसे? शाहीन परेशान होने लगी कि हीरा अपनी शादी का नाम बता दे। सजाद ने उसे तसल्ली दी, हीरा ऐसा कुछ नहीं करेगी, वो मेरी बेटी है और मैं बहुत अच्छे से उसे जानता हूँ। उसे मालूम है अगर उसने सुभान को कुछ बताया तो इसका बाप उसके आशिक को जिंदा नहीं छोड़ेगा, इसलिए वो ये गलती नहीं करेगी। हीरा अपने कमरे में बेड के साथ सर लगा के बैठी हुई थी जब उसकी नजर अचानक दरवाजे पर पड़ी। सुभान जल्दी से भागते हुए सुभान के गले लगी। हीरा, मेरी जान कैसी हो? हीरा तकरीबन 5 मिनट तक सुभान के गले लग के रोती थी। इसमें बात करने की भी हिम्मत नहीं हो रही थी। हीरा मेरी गुड़िया, क्या हुआ? तब जाकर हीरा कुछ रिलैक्स हुई और उसने कुछ बोलने की हिम्मत आई। भाई, आपको अचानक मेरे सामने देखा इसलिए खुद को कंट्रोल नहीं कर पाई। अच्छा ये तो बात है, अब जो मैं खुशखबरी सुनाने जा रहा हूँ वो सुनकर तुम खुशी से पागल हो जाओगी। हीरा, मैं जिस लड़की को पसंद करता था उससे आज मेरी एंगेजमेंट है, इसलिए मैं तुम्हें लेने आया हूँ। हाँ मेरी जान, दरअसल एंगेजमेंट तो इंटर्नशिप करने के बाद ही करी थी, लेकिन जैसे ही उसके घर वालों ने हाँ की तो मैंने सोचा ऐसे जाने से पहले उसे अपने नाम की अंगूठी ही पहना दूं। वाह भाई, ये तो बहुत अच्छी न्यूज है। एक तो आप यूएस जा रहे हैं और दूसरा पसंद की लड़की से शादी।
पता है भाई, बड़े खुशकिस्मत होते हैं वो लोग जिनको मन चाहे मोहब्बत मिल जाए। कुछ लोग तो अपनी मोहब्बत से महरूम रह जाते हैं। ओए मेरी गुड़िया, ज्यादा गहरी बातें ना करो। तुम्हारी शादी पसंद की होगी, जिससे तुम कहोगी उससे तुम्हारा भाई करवाएगा। वादा है, बस मुझे बता देना कोई पसंद आए तो। हीरा फिर से सुभान के गले लगकर अपने आंसू जब्त करती। भाई मैं आपके साथ नहीं चल सकती, मैंने तो कोई तैयारी भी नहीं की और वैसे भी मेरी तबीयत ठीक नहीं। हीरा अपने बाप के डर से सुभान के साथ जाने से मना कर रही थी। सुभान ने हीरा के बाजू को चेक किया। हीरा तुम्हें तो बुखार है, मेडिसिन नहीं ली क्या? भाई ली है मेडिसिन, बस थोड़ा सा रेस्ट करूंगी तो ठीक हो जाऊंगी। चलो आप रेस्ट करो, फिर मैं चलता हूँ। हीरा मेरी कल की फ्लाइट है, तुम्हें कोई भी मसला हो या कुछ लोग तुम्हें तंग करे तो तुम मुझे फौरन इन्फॉर्म करना। बाकी मैं जानू और ये लोग बस 2 माह और सब्र कर लो। वापस आते ही मैं तुम्हें इनकी हकीकत बताकर सामने जाऊंगा। कैसी हकीकत भाई? हीरा बहुत लंबी बात है, अभी मुझे देर हो रही है, वापसी पर बताऊंगा, तुम बस अपना ख्याल रखना। 1 मिनट भाई। हीरा वहां से उठी, अपने कबर्ड को खोलकर कुछ निकाल के लाई। भाई ये मेरी तरफ से एक छोटा सा तोहफा, भाभी को दे देना। हीरा ने जुबान को एक छोटा सा बैग थमाते हुए कहा। ठीक है मेरी जान, अब मैं चलता हूँ। जुबान हीरा से गले मिला, उसका माथा चुमा और वहां से चला गया। बाहर निकलते हुए से एक नजर सजाद और शाहीन पर डाली और गेट से बाहर निकल गया, जो कब से सेहन में चक्कर काट रही थे, लेकिन सुभान के डर से हीरा के कमरे में जाने की जरूरत नहीं कर पा रहे थे। चल हमाद जल्दी कर, तैयार कर मिनू फिर। समी चाकर पे बैठी और हमाद उसका मेकअप करने लगा। समी के पास मेकअप का सामान बराए नाम था। मेकअप के सामान में तिब्बत क्रीम, सुरख लिपस्टिक, तिब्बत पाउडर और एक सुरमा मौजूद था। हमाद को समझ नहीं आई थी वो कैसे शूट करे मेकअप। समी बाजी आप ना आंखें बंद करें जब तक मैं आपको तैयार न कर दूं। समी ने फौरन आंखें बंद कर ली। हमाद ने सबसे पहले इसके मुंह पे क्रीम लगाई, फिर पाउडर लगाया। अब उसे समझ नहीं आ रही थी क्या करे। फिर उसे याद आया हीरा आंखों पर कोई कलर भी लगा देती है। इसे भी लिपस्टिक उठाकर हल्की हल्की समी की आंखों पर लगाई और आखिर में इसके होंठों पर लिपस्टिक लगा दी। लो बाजी, 5 मिनट में आपका मेकअप कर दिया। आप ऐसी परेशान हो रही थी। समी ने जल्दी से अपनी आंखें खोली और शीशे के आगे जाकर रही। हाय रे अब्बा, आकी कर देता तू हमाद, मेकअप किया है बाजी और क्या करना था। समी तो अपना मुंह देखकर ही डर गई। सारा वाइट वाइट कर दिया था और आंखों पर रेड लिपस्टिक और लिप्स के बाहर तक हमाद ने सुर्खी लगा दी थी। समी तो वहीं सर पकड़कर बैठ गई थी। इतनी देर में बाहर गाड़ी आके रुकी। सुभान और आबिश गाड़ी से बाहर निकले। घर का दरवाजा पहले ही खुला था, लेकिन फिर भी वो दस्तक देकर अंदर दाखिल हुए। समी ने जैसे इन लोगों को देखा तो मुंह छुपाकर अंदर भाग गई। सुभान और आबिश अम्मा और हमाद को मिलने में मसरूफ थे, इसलिए इनकी नजर समी पर नहीं गई। अम्मा इन लोगों को लेकर कमरे में आई। समी ने जल्दी जल्दी घूंघट निकाल लिया। इनके घर में एक ही पक्का कमरा था जिसमें समी बैठी हुई थी। दूसरा कच्चे से छप्पर था, इसलिए अम्मा सुभान लोगों को इसी कमरे में ले गई। भाभी आप इतना भी क्या शर्माना, अब तो हमसे मिलना पसंद नहीं फरमा रही। आबिश ने समी का घूंघट उतारते हुए कहा। समी का चेहरा देखकर सबके मुंह खुले के खुले रह गए। समी पुत्र एक ही किता तू। अम्मा मैं कुछ नहीं किता, बल्कि ये सब हमाद ने किता है। अम्मा मैं इनू मेकअप करन दिया, तुसी फिक्र ना करो। सुभान ने जल्दी से अपना मोबाइल निकाला और उसमें मसरूफ हो गया ताकि समी को अपनी बेइज्जती महसूस न हो, और वो ये शो करवा रहा था जैसे उसने समी की तरफ देखा ही नहीं। समी जल्दी से कमरे से बाहर निकलकर छप्पर में चाबी पर जाकर बैठी। इसके पीछे आबिश भी आ गई। भाभी क्या हुआ, इतना उदास तो ना हो। आबिश पता नहीं और जिन मेरे बारे की बीच की सोच रहा हो। कौन जिन भाभी? वो तुम्हारा भाई। ओह तो ये बात है, भाई की नजर आप पर गई नहीं, वो तो अपने मोबाइल में बिजी थे। आप परेशान हो, आप जल्दी से मुंह धोकर आए, मैं आपको दोबारा प्यारा सा तैयार करती हूँ। आबिश ने गोल्डन कलर का फ्रॉक निकाला जो वो लोग लेकर आए थे और समी को दिया। समी जल्दी जल्दी मुंह धोकर कपड़े तब्दील करके आई। आबिश समी का मेकअप करने लगी। इस कच्चे से कमरे में आबिश को बहुत ज्यादा गर्मी लग रही थी, लेकिन वो बर्दाश्त करते हुए जल्दी जल्दी मेकअप करने लगी। समी पुत्र कितनी देर है, अभी जल्दी कर ताकि मंगनी की रस्म तय कर ले, खाना ठंडा हो रहा है। बस अम्मा जी, भाभी तो रेडी है, आप जाए मैं लेकर आती हूँ। आबिश समी का दुपट्टा सेट करते हुए कहने लगी। आबिश समी को लेकर कमरे में गई। जैसे ही सुभान की नजर समी पर पड़ी तो वो नजर हटाना ही भूल गया। समी हल्का सा मेकअप किए हुए ऐसे लग रही थी जैसे आसमान पर कोई उतरी हुई परी उतर आई हो। सुभान तो ये जानता था कि समी खूबसूरत है, लेकिन इतनी ज्यादा हंसी लग सकती है ये कभी से सोचा नहीं था। भाई बस करें, नजर लगानी है अपने भाभी को। सुभान ने जल्दी से नजर नीचे कर ली। समी आकर सुभान के पास बैठ गई। हमाद समी की तरफ बार बार देख रहा था और सोच रहा था क्या सच में मेकअप लड़कियों को इतना तब्दील कर देता है। इसे कुछ कहने के बजाय खामोश रहना मुनासिब समझा, वरना समी बाजी ने अपनी एंगेजमेंट छोड़कर इसके पीछे पड़ जाना था, और वो ये सोचते हुए मुस्कुराने लगा। आबिश ने रिंग निकालकर समी और सुभान को दी और उन्होंने एक दूसरे को अंगूठी पहनाई।
अम्मा हमाद और आबरिश ने बारी बारी मिठाई से उनके मुंह मीठे करवाए। अम्मा ने पहले सुभान का और फिर समी का मुंह छुपा। आबरिश ने जल्दी जल्दी कैमरा ऑन किया और उनकी तस्वीरें बनाना शुरू कर दी। एक हफ्ता हो चुका था सुभान को अमेरिका गए हुए। आबरिश समी लोगों के घर में रह रही थी। शुरू शुरू में उसे मुश्किल थी, लेकिन अब उसका दिल लग चुका था। वो सुबह ऑफिस चली जाती और शाम को वापस आती थी। जब से आबरिश के घर रहने के लिए आई थी, तब से हमाद घर में कम आता था। ज्यादातर वक्त घर से बाहर छोटे मोटे काम करने में गुजार देता था। आज हमाद का फाइनल ईयर का रिजल्ट था, इसलिए वो जल्दी तैयार होकर यूनिवर्सिटी निकल गया। वो यूनि के गेट बाहर कुछ पल के लिए खड़ा हुआ, फिर अंदर चला गया। वो अपने क्लासरूम की तरफ बढ़ा। आज वो बहुत खुश था, क्योंकि हीरा से उससे मुलाकात होने जा रही थी। खुशी के साथ एक अजीब सा खौफ इसके दिल में मौजूद था। वो अपने क्लासरूम में दाखिल हो गया। वहाँ इसके सारे क्लास फेलोज मौजूद थे। सब लोग हमाद को अकेला देखकर हैरान हुए। बारी बारी सबने हमाद से हीरा के बारे में पूछा कि वो क्यों नहीं आई। आज इसका नंबर तक बंद था। किसी ने भी राब्ता हीरा से नहीं हो पा रहा था। सफीर खान इसके पास आया। क्यों भाई, कहाँ गई तुम्हारी लोलियां जो हर वक्त तुम्हारे साथ घूमती थी? हमाद खान खामोश रहा और फिर एक जाग बेंच पर बैठ गया। इसका दिल कह रहा था कि वो रो दे, लेकिन क्या करता। एक मर्द था, वो इसे कमजोर नहीं पड़ना चाहता था। इसने बहुत कोशिश की, हीरा को मैसेज किया, मगर कुछ भी न बन पाया। नोटिस बोर्ड के पास अब रश कम हो चुका था। इससे नाम नीचे से देखना शुरू किया था। देखते देखते इसकी नजर हीरा के नाम पर पड़ी। हीरा का रिजल्ट देखकर वो बहुत खुश हुआ। अपना रिजल्ट देखे बिना वो वापस पलटा और बहुत सारे क्लास फेलोज उसके पास आकर जमा हो गए। वाह हमाद, तुमने तो कमाल ही कर दिया, 4 आउट ऑफ 4 CGPA। मुबारक हो यार, हमेशा की तरह तुमने टॉप किया है। सबने बारी बारी उसे मुबारकबाद दी। कुछ लोगों ने गले मिलकर और कुछ ने मुंह ही से आहिस्ता आहिस्ता सब लोग वहां से चले गए। हमाद ने दोबारा नोटिस बोर्ड की तरफ पलटा। अपना नाम देखे बिना खुशी या गम के तासुर दिए वो वहां से चला गया। वो गेट से बाहर निकल रहा था जब उसे हीरा की दोस्त सनम की आवाज आई। हाय, उसने हमाद के पास आकर कहा। जी कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? मुबारक को यूनिवर्सिटी में टॉप किया है तुमने। जी शुक्रिया। हमाद, तुम्हारी हीरा से बात हुई? वो हिचकिचाते हुए इससे पूछने लगी। नहीं, वो किसी और की मेहरम बनने जा रही है और मैं नहीं चाहता इससे बात करके पुरानी यादें ताजा करूं। वो अपनी नई जिंदगी की शुरुआत करने जा रही है। मैं इसके रिश्ते में नहीं आना चाहता। लेकिन हमाद भी तो तुमसे मोहब्बत करती थी। ये बात यूनिवर्सिटी में हर एक बंदा जानता है, और इसके पापा को भी तो मालूम था कि वो तुमसे प्यार करती है। हाँ, सनम अंकल को मालूम था हम एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, लेकिन इनकी नजर में मुझ जैसे गरीब इंसान से मोहब्बत करने का हीरा को कोई हक नहीं। हीरा की एंगेजमेंट हो गई है और शायद एक डेढ़ साल तक उसकी शादी भी हो जाए। लेकिन सनम, मेरा हीरा की जगह अपनी जिंदगी में किसी को नहीं दूंगा। वो मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत रहेगी। हमाद, एक हफ्ते तक हीरा की शादी है। सनम ने ना चाहते हुए भी ये बात हमाद को बता दी। अच्छा, मैं चलती हूँ, बाय, ख्याल रखना अपना। वो वहां से चली गई। हमाद वहां खड़ा का खड़ा रह गया। उसके पैरों के नीचे से जमीन निकल गई। वो चाहे जितना भी मजबूत बनने की कोशिश करता, ये बात सुनते इसको अपना वजूद बेजान होता हुआ महसूस हुआ। वो आहिस्ता चलते चलते चलने लगा। उसे नहीं मालूम था वो किधर जा रहा है। उसने अपनी बाइक स्टार्ट की और फुल रफ्तार से सड़क पर भगाने लगा। हीरा की शादियों की तैयारियां जोर शोर से चल रही थी। शाहीन हीरा की मोहब्बत में नहीं, बल्कि इस वजह से ज्यादा तैयारियां करी थी क्योंकि हीरा उसके भतीजे के घर जा रही थी। इसलिए कोशिश थी कि किसी भी तरह की कोई कमी ना रहे। शाहीन हीरा के रूम में आई और हीरा के पास आकर बैठी। वो लैपटॉप पर अपनी और हमाद की पुरानी तस्वीर निकाल कर देख रही थी। कोई काम था आपको? हीरा लैपटॉप एक तरफ रखते हुए पूछने लगी। तुमसे मुझे क्या काम हो सकता है? मैं तो सिर्फ ये बताने आई थी कि मैं बाजार जा रही हूँ अपने लिए शॉपिंग करने के लिए। तुम्हें कुछ चाहिए तो बता दो। मुझे नहीं चाहिए, आप चली जाए। ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी। अब वो अपनी अना और जिद की वजह से सजाद से नए मोबाइल का मुतालबा नहीं कर रही थी। आज उसे शिद्दत से हमाद की याद आ रही थी। यूनी में गुजरा हुआ एक पल उसे याद आया। क्या हुआ हीरा, तुम रो क्यों रही हो? सजाद, जो कि अभी भी इसके कमरे में आया था, इसके आस बैठते हुए पूछने लगा। हीरा ने चेहरा दूसरी तरफ हो गया। ओह मेरी प्यारी बेटी, अपने बाबा से नाराज है? चलो अभी उसे एक न्यूज सुनाकर खुश करता हूँ। वो जो हमाद है ना, ये कहते वो चुप होया। क्या हुआ? आपने हमाद के साथ क्या किया? सुनो सुनो, पहले अपने बाप की पूरी बात तो सुनो। कुछ नहीं किया, लेकिन जैसा मैंने कहा वैसा तुमने ना किया तो मैं बहुत कुछ कर दूंगा। वो लड़का नीचे आया है तुमसे मिलने। अब जैसा मैं कहूँ वैसा करना। इसके पीछे मेरे 2 आदमी इस पर निशाना ताने खड़े हैं। मिनट भी नहीं लगेगा मुझे इसे खत्म करवाने पर। सजाद हीरा को सारी बात समझाकर वहां से चला गया। सन्नी भाभी, सुभान भाई की कॉल आई है, वो आपसे बात करना चाह रही है। ये सच्ची मेरे नाल गल करना चाह रहा है? हाँ हाँ, ये लो आबिश, अपना मोबाइल सन्नी को पकड़ाकर वो खुद वहां से चली गई।
سمی نے موبائل اپنے کان سے لگایا۔ السلام علیکم جن بابا، کیسے ہو؟ سمی نے اس کا حال پوچھتے ہوئے کہا۔ وعلیکم السلام، میں بالکل فٹ ہوں، تم سناؤ کیسی ہو؟ میں بھی ٹھیک ہوں، بس تیری یاد بہت آندی ہے مجھے بھی آتی ہے آپ کی یاد، بس تھوڑا سا اور انتظار کرو، پھر آپ کو اپنے ساتھ ہی ادھر لے آؤں گا۔ یہ سنتے ہی سمی شرما کر اپنے دوپٹے میں ایک طرف سے منہ ڈالنے لگی۔ مجھے بھی آتی آپ کی یاد، بس تھوڑا سا انتظار اور کر لو، پھر آپ کو بھی اپنے ساتھ ادھر لے آؤں گا۔ یہ سنتے ہی سمی شرما کر اپنا دوپٹہ ایک طرف سے منہ میں ڈالنے لگی۔ ویسے سمی، تمہارے کان کتنے بڑے ہیں نا، سبحان نے ہنستے ہوئے کہا۔ ہائے، اور یہ باتیں آپ کو کس نے بتائیں؟ کہا تو کسی نے نہیں، میں نے خود دیکھا ہے، بتاتا ہوں ابھی، ذرا موبائل اپنے کان سے اتار کر منہ کے سامنے کرو۔ سمی نے فوراً موبائل منہ کے سامنے کیا۔ جیسے ہی اس کی نظر موبائل کی اسکرین پر پڑی، سبحان کے چہرے پر گئی تو وہ جلدی سیل وہاں پھینک کر بھاگ گئی۔ آبش، تیرے موبائل سے سبحان دا جن آ گیا ہے۔ وہ بھاگتی ہوئی آبش کے پاس گئی جو اماں سے باتیں کر رہی تھی۔ یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ بھابھی؟ آبش نے حیران ہوتے ہوئے پوچھا۔ تینوں یقین نہیں آ رہا نا؟ تے آؤ میں تمہیں دکھاتی ہوں۔ آبش اپنے موبائل کے پاس گئی جو نیچے گرا ہوا تھا۔ اس نے اٹھایا، دیکھا سبحان کی کال چل رہی تھی، وہ ہیلو ہیلو کر رہا تھا۔ سمی ایک بڑا سا ڈنڈا اٹھا کر لائی اور اس کے پیچھے اماں ہاتھ میں تسبیح پکڑ کر آ گئی۔ آبش نے آواز اوپن کر دی۔ کیا ہو گیا آبش؟ سمی کدھر بھاگ گئی؟ سبحان نے پریشان ہوتے ہوئے پوچھا۔ بھائی دکھاتی ہوں۔ آبش نے بیک کیمرہ آن کیا۔ سبحان یہ دیکھ کر حیران ہوا، سمی ہاتھ میں ڈنڈا لیے ہوئے کھڑی ہے اور اماں جلدی جلدی تسبیح کرنے میں لگی ہوئی ہے۔ آبش زور زور سے ہنسنے لگی۔ سمی بھابھی، ڈنڈا پھینکو، میں بتاتی ہوں۔ پھر آبش نے یہ جن سمی نے موبائل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ بھابھی، یہ کوئی جن نہیں بلکہ ویڈیو کال ہے جس میں ہم ایک دوسرے کو سامنے دیکھ کر بات کر سکتے ہیں، اور وہ سبحان بھائی تھے جو آپ سے بات کر رہے تھے۔ لیکن آبش، ہمارے موبائل چتے کبھی کبھی ایک کال نہیں ہوئی ایسی۔ ہاں بھابھی، وہ بٹنوں والا موبائل ہے اور یہ ٹچ ہے، اس لیے نہیں ہوتی۔ اس موبائل سے لے کر لو بھائی سے بات۔ آبش نے خود موبائل پکڑا، اماں اور سمی کے درمیان چارپائی پر جا کر بیٹھ گئی۔ سبحان سامنے سر پکڑ کر بیٹھا ہوا تھا۔ کی ہو گیا ہے؟ کچھ تے بول، سمی موبائل اپنے ہاتھ میں پکڑتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ کچھ نہیں ہوا، سوچ رہا ہوں کہیں میں سچ میں جن تو نہیں جو آپ ہر بار مجھے جن سمجھ لیتی ہیں۔ نہیں، ایسی بات نہیں، مینوں ویڈیو کال دے بارے وچ کچھ پتا نہیں سی، اس لیے میں ڈر گئی، سمی نے معصوم سا چہرہ بناتے ہوئے کہا۔ سبحان کو اس کی معصوم سے چہرے پر بے حد پیار آیا۔ اچھا کوئی بات نہیں، اماں کو کہنا جن بابا کے لیے تسبیح تو کر لی ہے، اب دعا بھی کر دے، اس کی جلدی جلدی شادی ہو جائے، سبحان نے ہنستے ہوئے کہا۔ سمی یہ بات سن کر وہاں سے اٹھ کر بھاگ گئی۔ ہیرا سجاد کے پیچھے پیچھے لان میں آئی جہاں ایک طرف حماد کھڑا تھا۔ حماد کو دیکھتے ہیرا اپنے آپ کو سانسیں لیتا ہوا محسوس کرنے لگی۔ اس کا دل کیا کہ بھاگ کر اس کے گلے لگ کر جی بھر کر روئے، لیکن اسے اپنے بابا کی بات یاد آ گئی تھی۔ ہیرا چلتے ہوئے حماد کے پاس گئی اور اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ جی کیسے ہیں آپ؟ اس سے پہلے حماد کچھ کہتا، ہیرا اس سے پوچھنے لگی۔ تم سے ملنے آیا ہوں ہیرا، حماد نے لڑکھڑاتے ہوئے جواب دیا۔ کس حق سے مجھ سے ملنے آئے ہو؟ آخر ہمارا آپس میں رشتہ ہی کیا ہے؟ حماد حیرانی سے ہیرا کو دیکھ رہا تھا کہ یہ ہیرا کو کیا ہوا ہے، وہ ہیرا جو کبھی اس سے محبت کے دعوے دار تھی، یا پھر وہ ہیرا جو اس کی خاطر دنیا سے لڑ جانے کو تیار تھی۔ یہ کیا کہہ رہی ہو ہیرا؟ وہی جو آپ سن رہے ہیں مسٹر حماد۔ ہیرا، مجھے پتا ہے یہ سب آپ اپنے ڈیڈ کے بارے میں، ڈیڈ سے ڈر کی وجہ سے کہہ رہی ہیں۔ پلیز 5 منٹ مجھ سے اکیلے میں بات کر لو۔ ہیرا نے سجاد کی طرف دیکھنے لگی، اس نے گردن ہاں میں ہلائی اور خود وہاں سے چلا گیا۔ جی کہیے، کیا کہنا ہے آپ کو مسٹر حماد؟ ہیرا پلیز میرے ساتھ چلو، میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا، بس تھوڑا وقت لگے گا۔ دیکھنا ایک دن ہمارے پاس سب کچھ ہوگا، گھر، پیسہ، گاڑی، شہرت، میں بہت زیادہ محنت کروں گا۔ ہیرا مجھے پتا ہے تم مجھ سے بہت محبت کرتی ہو، چلو میرے ساتھ، ہم نکاح کر لیں گے آج ہی۔ ہیرا میں تم پر آنچ تک نہیں آنے دوں گا۔ حماد کی باتیں سن کر ہیرا کا دل بھر آیا، لیکن وہ پھر بھی نہیں رکی۔ اگر وہ کمزور پڑ جاتی تو وہ اچھے سے جانتی تھی کہ اس کا باپ حماد کے ساتھ کیا کر سکتا ہے۔
حماد میں تم سے محبت نہیں کرتی، ویسے بھی تمہارے پاس کیا ہے جو میں تم سے محبت کروں؟ تم سے یونی میں ہنس کے بات کیا کر لی، تم تو میرے پیچھے پڑ گئے۔ وہ جو میں تمہارے سے اچھے سے پیش آتی وہ صرف اور صرف میری ہمدردی تھی اور کچھ نہیں، اور میری جس سے شادی ہونے جا رہی ہے وہ ایک آرمی آفیسر ہے اور میں اس کے ساتھ بہت خوش رہوں گی۔ ویسے بھی اب میری شادی ہونے جا رہی ہے، سو پلیز میرے راستے میں نہیں آؤ، مجھے جینے دو اپنی زندگی اور تم جاؤ یہاں سے۔ وہ حماد کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہوئے وہاں سے چلی گئی تھی۔ موسم بہت زیادہ خراب تھا، بجلی چمک رہی تھی اور اس کے ساتھ ساتھ بارش بھی ہو رہی تھی۔ اس چھوٹے سے گھر میں سمی، آبش اور اماں کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ آبش ڈر کے مارے سمی کے ساتھ چمٹ کر بیٹھی ہوئی تھی اور اماں ایک طرف اپنی چارپائی پر موم بتی جلنے کی وجہ سے کمرہ ہلکا ہلکا روشن تھا۔ سمی پتر، میرا دل بڑا گھبرا رہا ہے، ابھی تک حماد گھر کیوں نہیں آیا؟ موسم بھی اتنا خراب ہے۔ اماں تو پریشان نہ ہو، حماد ایک دوست ہے اس کا شہر میں، پہلے بھی جب موسم خراب ہوتا تھا تو وہ اس کے گھر رک جاتا تھا۔ یا اللہ پاک میرے پتر نو خیر سے گھر لے کر آئے۔ اماں کا دل پریشان سا ہو رہا تھا، اس لیے وہ تسبیح اٹھا کر کرنے لگی اور سمی آبش کا ڈر ختم کرنے کے لیے اس سے باتیں کرنے لگی تھی۔ آج حماد پوری طرح ٹوٹ چکا تھا، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہو گیا ہے، وہ کدھر جا رہا ہے۔ بائک چلاتے ہوئے اسے طوفانی رات میں وہ پوری طرح سے بھیگ چکا تھا۔ اس کے کانوں میں ابھی تک ہیرا کے کہے گئے الفاظ تھے، حماد میں تم سے محبت نہیں کرتی، ویسے بھی تمہارے پاس کیا ہے جو میں تم سے محبت کروں؟ حماد نے ایک زوردار چیخ ماری اور بائک سڑک کے درمیان رک دی۔ اسے نیچے اتر کر زمین پر گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور وہیں پر بیٹھ کر روتا رہا۔ آج حماد رو رہا تھا، اپنی محبت کے لیے رو رہا تھا۔ وہ جان چکا تھا کہ پیار محبت صرف اور صرف ایک وقتی کشش ہوتی ہے۔ کوئی امیر کسی غریب سے محبت نہیں کر سکتا۔ لوگ محبت میں بھی سٹیٹس دیکھتے ہیں۔ آج پہلی بار وہ اپنے رب سے شکوہ کر رہا تھا۔ اتنے میں وہاں سے دور اسے ایک گاڑی آتی ہوئی دکھائی دی۔ شاید گاڑی میں بیٹھا شخص اسے دیکھ چکا تھا، اس لیے وہ اسے ہارن دے رہا تھا۔ یہ سڑک درمیان سے ہٹ جائے، لیکن حماد وہیں بیٹھا رہا۔ کون ہو تم اور اس طوفانی رات میں سڑک کے درمیان کیا کر رہے ہو؟ حماد کی حالت دیکھتے ہوئے وہ پوچھنے لگا۔ حماد کو اس شخص کا چہرہ تو دکھائی نہیں دیا، لیکن پھر بھی وہ اس شخص کے گلے لگ کر زور زور سے رونے لگا۔ وہ مجھے چھوڑ کر چلے گی، وہ کسی اور سے شادی کر رہی ہے، وہ مجھ سے محبت نہیں کرتی، میں غریب ہوں نا اس لیے۔ حماد بچوں کی طرح رو رو کر اس شخص سے اپنے دل کا حال بیان کر رہا تھا۔ ریلیکس بیٹا، اگر وہ نہیں تو کوئی اور صحیح، ہر مشکل اپنے ساتھ حل لے کر آتی ہے۔ کسی ایک شخص کی زندگی میں سے چلے جانا زندگی ختم نہیں ہو جاتی، بلکہ انسان پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے۔ ایک بات یاد رکھنا، جانے والا شخص جس خامی کی وجہ سے تمہیں چھوڑ کر جائے وہ وجہ ہی تم ختم کر دو، تاکہ جو اگلا شخص آپ کی زندگی میں آئے اسے آپ میں سے کوئی خامی نکالنے کا موقع نہ ملے اور اس کے سامنے آپ ایک پرفیکٹ انسان کی طرح ہو۔ تمہاری زندگی کا امتحان اب شروع ہوا ہے بیٹا، چلو اٹھو، ہمت کرو اور کچھ کر کے دکھاؤ۔ ارادے جن کے پختہ ہوں، نظریں جن کی خدا پر ہوں، تلاطم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے۔ اللہ پر یقین رکھو، بے شک وہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ حماد اس شخص کا ہاتھ پکڑ کر اٹھ کر کھڑا ہوا تھا۔ نئے دن کی شروعات ہو چکی تھی، سورج کی پہلی کرن اس کے چہرے پر پڑی تھی۔ اس نے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور کل رات کیا ہوا وہ سوچنے لگا۔ اتنی دیر میں وہ ایک پروقار شخصیت کا مالک شخص اس کمرے میں داخل ہوا۔ گڈ مارننگ بوائے، اس نے بیڈ پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ ریلیکس بیٹا، طبیعت کیسی ہے اب آپ کی؟ جی مجھے کیا ہوا تھا، میں تو بالکل ٹھیک ہوں۔ آپ بالکل ٹھیک نہیں تھے، آپ کو کل رات سے بہت زیادہ بخار ہے، میں نے میڈیسن دی تھی، وہ کھا کر آپ سو گئے، اب آپ فریش ہو جائیں، میں نوکر کے ہاتھ آپ کا ناشتہ بھجواتا ہوں۔ مجھے ناشتہ نہیں کرنا، مجھے یہاں سے گھر جانا ہے، میری اماں میرا انتظار کر رہی ہوگی۔ نہ تم آئے اپنی مرضی سے تھے اور اب جاؤ گے بھی میری مرضی سے، وہ یہ کہتے ہوئے وہاں سے چلا گیا اور جاتے جاتے حماد کا کمرہ باہر سے لاک کر گیا۔ حماد نے کمرے کو چاروں طرف سے دیکھا، یہ نہایت ہی خوبصورت روم تھا۔ اس کی چھت کی سیلنگ وائٹ تھی اور کمرے کا دروازہ ونڈو کے سامنے، پردے، بیڈ شیٹ، حتیٰ کہ ہر چیز ہی بہت زیادہ مہنگی لگ رہی تھی۔ حماد بیڈ سے نیچے اتر کر کمرے کے اندر ایک اور دروازہ تھا اس کی طرف بڑھا۔ ابھی حماد اس کے سامنے جا کر کھڑا ہی ہوا تھا کہ وہ خود بخود کھل گیا۔
اور حماد اندر داخل ہوا۔ جدید طرز کا بنا ہوا واش روم دیکھ کر حماد حیران رہ گیا تھا۔ وہ کون سی دنیا میں آ گیا ہے؟ تھوڑی دیر میں وہ فریش ہو کر بیڈ پر آ کر بیٹھ گیا۔ اتنے میں وہ شخص پھر اس کمرے میں داخل ہوا اور اس کے ساتھ ایک نوکر تھا جس نے ہاتھ میں ٹرے پکڑی ہوئی تھی۔ آپ تسلی سے ناشتہ کرو، پھر میں بعد میں بات کرتا ہوں۔ حماد چپ چاپ ناشتہ کرنے لگا۔ وہ شخص اس کے پاس بیٹھا اپنے موبائل کو دیکھتا رہا۔ حماد جیسے ہی ناشتے سے فارغ ہوا، اس نے بیل بجائی، فوراً ایک سرونٹ روم میں آیا اور برتن اٹھا کر لے گیا۔ میں نے اپنا تعارف کروانا ضروری سمجھوں گا۔ دیکھو بیٹا، میرا نام ایم جی ہے، یہ میرا شارٹ نیم ہے۔ میرا فل نیم محمد جنید ہے۔ میں ایک بزنس مین ہوں اور اس وقت تم جہاں قیام پذیر ہو یہ بھی میرا ہی بنگلہ ہے۔ میرا شمار پاکستان کے ٹاپ 10 بزنس مینز میں ہوتا ہے۔ میرا صرف ایک ہی بیٹا تھا، اس کا نام حنان تھا۔ سب پیار سے اسے ہنی بلاتے تھے۔ اس کی عمر 24 سال تھی۔ 1 سال پہلے روڈ ایکسیڈنٹ میں اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ یہ بتاتے ہوئے ایم جی کی آواز بھر آئی۔ کل رات جب میں نے تمہیں سڑک کے درمیان روتے ہوئے دیکھا تو تم میں اپنے بیٹے ہنی کا عکس نظر آیا۔ مجھ سے رہا نہیں گیا، میں تمہیں اس لیے اپنے ساتھ لے آیا۔ میری بیوی پچھلے 1 سال سے خاموش گمسم سی رہتی ہے۔ وہ بہت زیادہ صدمے میں ہے۔ اس کی حالت مجھ سے دیکھی نہیں جاتی۔ پلیز تم اس کے سامنے جاؤ، ہو سکتا ہے وہ تمہیں اپنے بیٹے کی طرح تسلیم کر لے اور پہلے جیسی ہو جائے۔ بے شک تمہاری شکل ہنی سے نہیں ملتی، لیکن تمہارے بولنے کا طریقہ اور جس طرح رات تم میرے گلے لگ کر روئے، بالکل ہنی بھی ایسا ہی بچپن میں میرے گلے لگ کر روتا تھا۔ وہ شخص پھوٹ پھوٹ کے رونے لگا۔ حماد نے بھاگ کر اسے اپنے گلے لگا لیا۔ مت روئے نا بابا، دیکھو آپ کا ایک بیٹا تو چلا گیا، لیکن دوسرے بیٹے سے اللہ نے آپ کو نواز دیا۔ حماد اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے کہنے لگا۔ اس نے حماد کا ماتھا چوما اور کھڑا ہو گیا۔ بیٹا میرے ساتھ چلو۔ وہ حماد کا ہاتھ پکڑ کر اسے دوسرے روم میں لے گیا۔ یہ روم بھی سیم ویسا ہی تھا، بہت خوبصورت اور بہت مہنگا، لیکن اس کمرے کی دیوار پر ایک بہت ہی خوبصورت لڑکے کی تصویر آویزاں تھی، جسے دیکھتے ہی حماد سمجھ گیا تھا کہ یہ ایم جی کا محروم بیٹا ہنی ہے۔ وہ شخص خاموشی سے کبرڈ کی طرف بڑھا اور اس میں سے بلو شرٹ اور بلیک جینز نکال کر حماد کو دی۔ یہ ہنی کا روم ہے اور یہ اس کا ڈریس ہے، پہن لو آپ۔ حماد نے اس کے ہاتھ سے ڈریس پکڑا اور چینج کرنے کے لیے واش روم چلا گیا۔ حماد چینج کر کے باہر آیا تو اس نے حماد کو ڈریسنگ کے سامنے بٹھایا اور اس کے بال ہیئر سپرے کے ساتھ اوپر کو سیٹ کیے جیسے ہنی کیا کرتا تھا، اور اس کا فیورٹ پرفیوم اسے لگایا۔ حماد تیار ہونے کے بعد اٹھ کر ایم جی کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ ایم جی نے اسے اپنے گلے لگایا اور چوما اور رونے لگا۔ بابا، اگر آپ روئے تو آپ کا یہ بیٹا آپ سے ناراض ہو جائے گا۔ بیٹا، آج مجھے تم سے ہنی کی مہک آ رہی ہے۔ ایم جی نے ایک کمرے کا دروازہ کھولا اور اندر داخل ہو گیا۔ سامنے 50 سالہ خاتون کھڑی کھڑکی کے کھول کر باہر کے مناظر دیکھ رہی تھی۔ مومنا، کیا حال ہے؟ بہتر ہوں، اس نے مختصر سا جواب دیا۔ اچھا دیکھو، آج میں آپ کو کسی سے ملوانے جا رہا ہوں، ملنا چاہو گی؟ مومنا پلیز ایک بار میری بات مان لو۔ ٹھیک ہے، بلوا لیں۔ بیٹا اندر آؤ۔ ایم جی کے بلانے پر حماد کمرے میں داخل ہوا۔ پہل تو مومنا نے حماد کی طرف دیکھا ہی نہیں، لیکن اچانک نظر پڑتے ہی وہ چونک گئی۔ ہنی بیٹا، وہ بھاگ کر اس کے گلے لگ کر رونے لگی۔ حماد خاموشی سے کھڑا رہا، پھر وہ جلدی سے حماد سے دور ہوئی۔ نہیں ایم جی، یہ میرا ہنی نہیں، یہ نہیں ہے میرا ہنی۔ وہ روتے ہوئے زمین پر بیٹھ گئی۔ مومنا، یہ ہمارا ہنی تو نہیں، لیکن یہ ہمارا دوسرا بیٹا حماد ہے۔ اب سے یہ ہمارا بیٹا ہے مومنا۔ نہیں ایم جی، آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ میرے ہنی کی جگہ کسی اور کو کیسے دے سکتے ہیں؟ ایم جی خاموشی سے اٹھ کر کھڑا ہوا۔ تو ٹھیک ہے مومنا، تم اپنی زندگی کی طرف واپس نہیں پلٹنا چاہتی تو میں کچھ نہیں کر سکتا، میں اسے واپس، لیکن ایک بات یاد رکھنا، ہمارے ہنی کو آپ کی یہ حالت دیکھ کر بہت تکلیف ہوگی۔ اپنے لیے نہ صحیح، اس کے لیے سوچ لو۔ چلو بیٹا، یہ کہتے ہی وہ حماد کو لے کر وہاں سے واپس چلے گئے۔ مجھے لگتا ہے آنٹی بہت گہرے صدمے میں ہیں۔ ہاں بیٹا، وہ ہنی سے بہت زیادہ محبت کرتی تھی، ہنی سے کیا بلکہ اس سے جڑی ہوئی ہر چیز سے۔ اس نے حماد کو بازو سے پکڑ لیا تھا۔ ایم جی، آپ اسے یہاں سے نہیں بھیج سکتے، اور اس میں میرے ہنی کی جھلک دکھتی ہے۔ مجھے اپنے بیٹے سے جڑی ہر چیز سے محبت ہے، یہ میرے پاس رہے گا، میری آنکھوں کے سامنے۔ اسے حماد کو پھر سے گلے لگایا اور پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی۔
سجاد اپنے کمرے میں داخل ہوا اور شاہین کی آنکھوں پر ہاتھ رکھ کر اسے باہر لان میں لے آیا۔ کیا کر رہے ہو سجاد؟ بتاتا ہوں۔ اس نے شاہین آنکھوں سے ہاتھ ہٹا لیا تھا۔ بیٹھو شاہین، خود اس نے صوفے پر بیٹھتے ہوئے شاہین سے کہا۔ وہ وہاں اس کے ساتھ بیٹھ گئی تھی۔ سجاد، یہ آدمی کون ہے؟ اس نے سامنے بیٹھے ہوئے شخص کو دیکھ کر پوچھا۔ شاہین، تم کچھ دن پہلے پوچھ رہی تھی نا کہ کیا میں ساری پراپرٹی تمہارے نام کر سکتا ہوں؟ ہاں، تو میں نے ویسے ہی کہا تھا سجاد، اس نے کنفیوز ہوتے ہوئے جواب دیا۔ ہاں، اسی سلسلے میں یہ وکیل صاحب آئے ہیں۔ اس نے وکیل سے کاغذ پکڑ کر شاہین کے سامنے رکھے۔ یہ دیکھو شاہین، ان پیپرز پر سائن کر دو۔ میں نے اپنا گھر، زمین، جائیداد، ہر ایک چیز تمہارے نام کروانے کے لیے پیپرز تیار کروائے ہیں۔ میری طرف سے یہ تمہارے برتھ ڈے گفٹ ہے۔ شاہین نے جلدی سے پیپرز پر سائن کیے اور وہیں سجاد کے گلے لگی۔ سجاد، تم اتنی محبت کرتے ہو مجھ سے کہ اپنی ساری جائیداد میرے نام کر دی؟ یہ تو بہت کم ہے شاہین۔ میرا بس چلے تو میں کچھ بھی تمہاری خاطر کر سکتا ہوں۔ وہ دل ہی دل میں افسوس کرنے لگی، اس نے پہلے کیوں نہیں یہ کہہ کر پراپرٹی اپنے نام کروا لی، اور اتنے سال اس کے ساتھ محبت کرنے کا ناٹک کرنا پڑا اسے۔ ایک ہفتہ گزر چکا تھا۔ شادی کی تیاریاں زور و شور سے چل رہی تھیں۔ ہیرا بہت خاموش تھی۔ ڈھولکی کی رسم ان کے گھر پچھلے ہفتے سے شروع ہو چکی تھی۔ پھولوں سے سجا ہوا اسٹیج بنا ہوا تھا جس پر لا کر ہیرا کو بٹھا دیا گیا۔ نہیں ہیرا، آج تمہیں کچھ بھی کرنا ہوگا، تم خاموش نہیں رہ سکتی۔ فرحاد سے شادی نہیں کرو گی چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ وہ اسٹیج پر بیٹھی یہی سوچ رہی تھی۔ مہندی کی رسم ختم ہوئی اور رات کے تقریباً دوسرا پہر شروع ہو چکا تھا۔ ہیرا اٹھی اور جا کر سجاد کے ساتھ کرسی پر بیٹھ گئی۔ بابا دیکھیں، اتنے سال گزرے اور ہمیں پتہ ہی نہیں چلا، اور کل میری شادی ہونے جا رہی ہے۔ یقین ہی نہیں آ رہا۔ جو بھی تھا جیسے بھی تھا، لیکن وہ ہیرا کا باپ تھا۔ اس کی بات سن کر اس نے ہیرا کو اپنے گلے لگایا اور پھر وہاں سے اٹھ کر چلا گیا۔ دیکھو ہیرا، رات بہت ہو گئی ہے، اب سوتے ہیں، چلو میرے ساتھ، سنم نے ہیرا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ سنم آج ہی ان کے گھر آئی تھی۔ ہیرا کی رخصتی ہونے تک اس نے یہیں رکنا تھا۔ وہ ہیرا کو پکڑ کر اس کے کمرے میں لے گئی تھی۔ دیکھو ہیرا، یہ آخری رات ہے، تمہارے پاس جلدی کچھ کرو۔ میں کیا کر سکتی ہوں سنم؟ میرا حماد سے کوئی رابطہ نہیں، وہ کدھر ہے، کس حال میں، مجھے کچھ نہیں پتا۔ سنم، وہ USA۔ ہیرا، اب ایک ہی حل ہے کہ اب آپ کے پاس سبحان بھائی کو کال کرو، شاید وہ کچھ کر سکیں۔ سنم، وہ USA میں ہیں، میں انہیں پریشان نہیں کر سکتی۔ کافی دنوں سے میری ان سے بات نہیں ہوئی، میرا موبائل بھی نہیں چل رہا۔ ہیرا، یہ میرا سیل پکڑو اور کال کرو۔ سنم، بابا کو پتہ چل گیا تو کہیں وہ حماد کو کچھ نہ کر دیں۔ ہیرا، تمہاری شادی کے بعد حماد ویسے بھی زندہ نہیں رہ پائے گا۔ ہیرا نے اس کے ہاتھ سے موبائل پکڑا اور سبحان کا نمبر ملایا۔ وہ واٹس ایپ پر آن لائن ہی تھا۔ ہیرا نے اسے وائس میسج سینڈ کیے۔ وہ سنتے ہی اس نے کال واپس ملائی تھی۔ ہیرا، کیسی ہو اور یہ کس نمبر سے بات کری ہو؟ تمہارا نمبر بھی کافی دنوں سے بند ہے۔ بھائی، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ بھائی، بابا میری شادی شاہین ماما کے بھتیجے سے کروا رہے ہیں۔ کل میری شادی ہے، پلیز بھائی کچھ کریں۔ مجھے یہ شادی نہیں کرنی بھائی، میں کسی اور سے محبت کرتی ہوں، لیکن بابا زبردستی یہ شادی کروا رہے ہیں۔ بھائی، بابا نے دھمکی دی ہے کہ اگر میں شادی نہیں کروں گی تو وہ اسے مار ڈالیں گے۔ ہیرا بچے، آپ ریلیکس ہو کر سو جاؤ۔ میں پاکستان پہنچ چکا ہوں۔ مجھے پہلے لگ رہا تھا کہ کچھ گڑبڑ ہے، تبھی آپ کا نمبر بند جا رہا ہے، اس لیے میں جلدی وہاں سے واپس آیا ہوں۔ میں صبح ہوتے ہی ادھر پہنچ جاؤں گا۔ تم ٹینشن نہیں لو، میں بھی دیکھتا ہوں کہ مسٹر سجاد یہ شادی کیسے کرواتا ہے۔ حماد کبھی کبھار اپنے گھر جاتا تھا، نہیں تو زیادہ وقت مسٹر ایم جی کے گھر رہنے لگا۔ اس نے اماں اور سمی کو سب کچھ بتا دیا تھا۔ ایم جی نے اپنا سارا بزنس اس کے حوالے کر دیا تھا۔ ایم جی اور اس کی بیوی ان کے گھر سمی اور اماں کو لینے گئے تھے، لیکن اماں نے یہ کہہ کر منع کر دیا کہ جب تک سمی کی شادی نہیں ہو جاتی وہ حماد کے ساتھ نہیں جائیں گی۔ آج حماد ادھر اپنے گھر اماں کے پاس ہی رک گیا تھا۔ آدھی رات کو کسی کی کال آ رہی تھی۔ یار آبرش موبائل کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی۔ سب لوگ صحن میں سو رہے تھے۔ موبائل بجنے کی آواز سے حماد اور سمی دونوں کی آنکھ کھل گئی تھی۔ سبحان بھائی کی کال اس وقت۔ اس نے فوراً کال ریسیو کی۔ حال چال پوچھنے کے بعد اس نے آبرش کو بتایا کہ وہ پاکستان واپس آ چکا ہے اور کل ہیرا کی زبردستی شادی کروائی جا رہی ہے۔ میں سیدھا وہاں چلا جاؤں گا، آپ حماد کے ساتھ ادھر آ جانا۔ کل مسٹر سجاد کو میں اس وقت اس کی اوقات بتاؤں گا۔ بھائی، ہیرا کی شادی بھی وہ کل، کیا
کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ آبریش میں سب کچھ تمہیں صبح بتاؤں گا، ابھی مجھے ہیرا سے بات کرنی ہے۔ یہ کہتے ہی اس نے کال بند کر دی تھی۔ ہیرا کا نام آبریش کے منہ سے سنتے ہی حماد کا دھیان ہیرا کی طرف گیا، کیونکہ اس کی کل شادی تھی، لیکن یہ ہیرا کو کیسے جانتی تھی؟ یہ سوچتے ہوئے وہ واپس اپنی جگہ لیٹ گیا۔ ہیرا کی شادی کا دن آ ہی گیا، وہ پارلر سے تیار ہو کر واپس آ چکی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں بیٹھی سبحان کے آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ اتنی دیر میں اس کے کمرے میں شاہین داخل ہوئی۔ وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ ہیرا اب جلدی جلدی چلو باہر، فرحات کب سے تمہارا انتظار کر رہا ہے، میں تمہیں لینے آئی ہوں۔ اس نے پکڑ کر ہیرا کو کھڑا کیا اور اپنے ساتھ باہر لے گئی۔ ہیرا اندر سے بہت ڈری ہوئی تھی، سبحان بھائی ابھی تک پہنچے کیوں نہیں؟ کہ حماد کو بابا نے پکڑ تو نہیں لیا؟ ہیرا ریڈ کلر کا لہنگا پہنے دلہن کے روپ میں بے حد حسین لگ رہی تھی۔ ہر کسی کی نظر ہیرا پر رکی ہوئی تھی۔ اسے دیکھتے ہی فرحات اٹھ کر کھڑا ہوا اور ہیرا کے سامنے گیا تاکہ اس کا ہاتھ پکڑ کر سٹیج کے اوپر لے جائے، لیکن اس نے فرحات کا ہاتھ نہیں پکڑا۔ سب لوگ حیرانی سے ہیرا کی طرف دیکھنے لگے۔ اس نے فرحات کی سب کے سامنے بےعزتی کروا دی تھی۔ وہ چپ چاپ واپس جا کر اس کے ساتھ بیٹھ گیا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے ہیرا؟ وہ آہستہ سے پوچھنے لگا۔ وہ خاموش بیٹھی رہی۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں کچھ پوچھ رہا ہوں ہیرا، یہ سب کیا تھا؟ جو بھی تھا آپ کے سامنے تھا مسٹر فرحات۔ میں آپ سے شادی نہیں کرنا چاہتی، میں کسی اور سے محبت کرتی ہوں، تو پلیز آپ خود منع کر دیں۔ فرحات کو ایک دم جھٹکا لگا ہیرا کی باتیں سن کر۔ یہ کیا کہہ رہی ہو ہیرا؟ سب مہمان آ چکے ہیں، کچھ دیر میں ہمارا نکاح ہے، اور میں ایسے میں کیسے منع کر دوں؟ تو ٹھیک ہے، مت کریں، میں کر دیتی ہوں منع۔ تمہارے ساتھ میں کبھی خوش نہیں رہ پاؤں گی۔ ہمارا رشتہ بچپن سے طے ہوا تھا، یہ جانتے ہوئے بھی آپ کسی اور سے محبت کیسے کر سکتی ہیں؟ جب آپ کو شروع ہی سے معلوم تھا کہ ہماری شادی ایک دوسرے سے ہونی ہے، تو پھر تم کسی اور کے بارے میں سوچ بھی کیسے سکتی ہو؟ کون سا رشتہ فرحات؟ اور کس نے ہمارا رشتہ بچپن میں طے کیا؟ تمہیں کچھ غلط فہمی ہوئی ہے، یہ آپ کی غلط فہمی ہے جو دور کر لیں تو بہتر ہے۔ ہیرا کی آواز اتنی بلند ہو چکی تھی کہ پورا ہال میں گونج رہی تھی۔ ہیرا سجاد زور سے چلاتے ہوئے اس کے منہ پر تھپڑ مارنے لگا جب اس کا ہاتھ کسی نے ہیرا کے سامنے آتے ہوئے پکڑ لیا تھا۔ سبحان یہاں کیسے؟ شاہین کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا تھا۔ ہاتھ نیچے مسٹر سجاد، سبحان نے اس کا ہاتھ پیچھے پکڑتے ہوئے کہا۔ ہمت بھی نہیں کرنا میری بہن پر ہاتھ اٹھانے کی۔ مجھے تو پہلے ہی شک تھا کہ تم لوگ ہیرا کے ساتھ کچھ برا کرنے والا ہو۔ اس کے بھائی کے جیتے جی تم یہ سب نہیں کر سکتے۔ ہیرا، میں نے کہا تھا تمہیں ان کی سچائی میں بہت جلد بتاؤں گا، تو یہ ہے سچ۔ سجاد نے اپنی محبت کو پانے کے لیے تمہارے بچپن میں ہی تمہارا سودا کر دیا تھا۔ مجھے جب یہ بات پتہ چلی تبھی میں نے تمہیں اپنے ساتھ لے جانے کا کہا، لیکن تم نہیں مانی کیونکہ تمہیں صرف اپنے باپ کا پیار نظر آتا تھا۔ سجاد کی سچائی جان کر ہیرا میں مزید ہمت نہیں تھی کہ وہ اپنے پیروں پر کھڑی رہ سکے۔ وہ وہیں زمین پر بیٹھ کر زور زور سے رونے لگی۔ کیوں بابا؟ کیوں کیا آپ نے میرے ساتھ ایسا؟ آپ تو بچپن سے میرے بہت اچھے دوست تھے، تو پھر کیوں بابا؟ سجاد احمد خاموش ہو کر کھڑا دیکھ رہا تھا۔ اتنی دیر میں وہاں آبش، حماد اور سمیع بھی پہنچ چکے تھے۔ آبش بھاگ کر سبحان کے گلے ملی اور حماد نے بھاگ کر ہیرا کے پاس پہنچ گئی تھی۔ ہیرا مت رونا، دیکھو میں واپس آ گیا ہوں۔ ہیرا، آج میرے پاس سب کچھ موجود ہے، گھر، گاڑی، پیسہ، بالکل ویسا ہی بن کر لوٹا ہوں جیسا تم چاہتی تھی۔ سمیع ایک طرف کھڑے ہو کر سب کے چہروں کو باری باری دیکھ رہی تھی، کیونکہ یہ سب چہرے اس کے لیے نئے تھے، وہ ان میں سے کسی کو نہیں جانتی تھی۔ آبش کے ساتھ وہ بھی ضد کر کے ادھر آئی تھی۔ حماد کو ہیرا کے پاس نیچے بیٹا دیکھ کر سبحان حیران ہوا تھا، یہ اسے کیسے جانتا ہے؟ پھر خود ہی بتانے لگا کہ حماد، یہ میری بہن ہیرا ہے، جس کے بارے میں آپ لوگوں کو میں بتایا کرتا تھا۔ ابھی فی الحال یہاں سے میرے فلیٹ کی طرف چلتے ہیں، باقی ادھر جا کر میں سب بتاتا ہوں۔ نہیں، تم لوگ ہماری بہو کو لے کر نہیں جا سکتے۔ سفیر بابا غصے سے کانپنے لگے۔ اس سے پہلے کہ وہ سبحان کا گریبان پکڑتے، ان کے درمیان فرحاد آ گیا تھا۔ نہیں دادا جی، پلیز نہیں، ہم ہیرا کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے، وہ میرے ساتھ شادی نہیں کرنا چاہتی، اس کے دل میں کوئی اور موجود ہے، تو کیا آپ ایسی لڑکی کو اپنی بہو بنانا چاہیں گے؟ نہیں نا، تو پلیز دادا جی ہم واپس چلتے ہیں۔ ویسے بھی محبت میں قربانی دینا پڑتی ہے تو میں دے رہا ہوں، یہ قربانی میں ہیرا سے شادی نہیں کروں گا دادا جی، اور وہاں سے واپس جانے لگا، لیکن سبحان نے آواز دے کر اسے روک لیا اور فرحات کے گلے لگ کر اس کا شکریہ ادا کیا۔ چلو ہیرا، یہاں سے چلے۔ ہیرا، حماد اٹھ کر کھڑے ہو گئے تھے۔ رکو سبحان بیٹا، اتنی جلدی بھی کیا ہے؟ شاہین سبحان کے سامنے آتے ہوئے کہنے لگی۔ ہیرا کو آدھا سچ پتا ہے،
ابھی پورا تو پتہ چلنا باقی ہے۔ چلو پورا سچ میں بتاتی ہوں۔ آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ بچپن میں آپ کی ماں مر گئی تھی، لیکن ایک بات جو آپ لوگ نہیں جانتے وہ میں اب بتاتی ہوں۔ تمہاری ماں مری نہیں بلکہ اسے مارا گیا تھا، اور پتہ ہے اسے مارنے والا کون تھا؟ وہ کوئی اور نہیں بلکہ تم لوگوں کا اپنا باپ سجاد تھا۔ اس نے زہر دیا تھا تم لوگوں کی ماں کو، اور وہ بیچاری تڑپ تڑپ کر مر گئی۔ نہیں نہیں سبحان بیٹا، یہ جھوٹ بول رہی ہے۔ یہ کیا کہہ رہی ہو شاہین؟ کیا تم پاگل ہو؟ میں کیوں ماروں گا؟ بس کرو سجاد، ایک تو تم نے قتل کیا، اوپر سے مکر رہے ہو۔ وہاں پر موجود سب لوگوں کے چہرے فک ہو چکے تھے۔ سبحان بیٹا، یہ جھوٹ بول رہی ہے، اس نے ہی مجھے مارنے کا کہا تھا، اور یہ خود میرے ساتھ شامل تھی۔ سجاد جلدی جلدی اپنی صفائی دینے لگا تھا۔ بس مسٹر سجاد، ایک لفظ اور نہیں، آپ میرے باپ نہیں۔ ارے میں آپ میں کچھ انسانیت باقی ہے تو ایک احسان کر دیں، دفع ہو جائیں یہاں سے اپنی محبوبہ کو لے کر۔ تم نے ہم سے ہماری ماں چھینی ہے، اس کے لیے میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ سفیر بابا شاہین کے سامنے آئے اور زوردار تھپڑ اس کے منہ پر رسید کیا۔ مجھے یقین نہیں آتا کہ تم میری اولاد ہو، تم پیسے کے لیے اس حد تک گر جاؤ گی اور کسی کا قتل کر ڈالو گی، یہ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ فرحاد پتر، پولیس کو بلاؤ تاکہ انہیں ان کے انجام تک پہنچایا جائے۔ شاہین اور سجاد وہاں سے بھاگنے لگے تھے، لیکن سبحان اور فرحاد نے سامنے ہو کر انہیں پکڑ لیا۔ انہوں نے ہاتھ چھڑانے کی بہت کوشش کی لیکن چھڑا نہ پائے۔ مسٹر سجاد، آپ نے اچھا نہیں کیا، گھن آتی ہے مجھے آپ کو اپنا باپ کہتے ہوئے۔ شاہین موقع دیکھتے ہی وہاں سے ہاتھ چھڑا کر بھاگی اور پولیس والے سے پسٹل چھین کر سبحان کی طرف نشانہ تان لیا تھا۔ چل بیٹا، اگر ہم جیل جائیں گے تو زندہ تو بھی نہیں بچے گا۔ شاہین زور سے ہنسنے لگی اور گولی چلا دی۔ اس سے پہلے وہ سبحان کو گولی لگتی، اس کو بچانے کے لیے اس کے سامنے سمی آ گئی۔ سبحان نے زور سے چلایا اور سمی کو نیچے گرنے سے پہلے اپنے ہاتھوں میں تھام چکا تھا۔ باجی، حماد بھاگتے ہوئے سمی کے پاس آیا، لیکن اس سے پہلے سبحان اسے اٹھا کر باہر کی طرف جا چکا تھا۔ مارنا تو سبحان کو تھا، لیکن اس کی قسمت اچھی تھی کہ وہ لڑکی سامنے آ گئی۔ شاہین پسٹل گھامتے اپنے اندر کا زہر باہر اگلنے لگی تھی۔ چلو کوئی نہیں، اب اگلا نمبر ہے میری پیاری بیٹی ہیرا کا، اس نے پسٹل ہیرا کی طرف موڑتے ہوئے کہا۔ سجاد پولیس والوں سے اپنا ہاتھ چھڑوا کر شاہین کے سامنے آ گیا تھا۔ نہیں شاہین، تم ایسا نہیں کر سکتی، تم ہیرا کو نہیں مار سکتی۔ دیکھو میں نے آج تک تمہاری ہر بات مانی ہے، اب تم میری بات مان لو۔ ٹھیک ہے میرے پیارے ہسبینڈ، اس کو تو چھوڑ دیتی ہوں، لیکن تمہیں مجھ سے کون بچائے گا؟ ویسے بھی مجھے اب تمہاری ضرورت نہیں رہی، کیونکہ ساری پراپرٹی تم میرے نام کر چکے ہو۔ اب یاد کر لو اللہ کو بے گناہ، اب بس یاد کر لو کیونکہ تم نے بہت گناہ کیے ہیں۔ کیوں کر رہی ہو شاہین ایسا؟ میں نے دنیا میں سب سے زیادہ تم سے محبت کی۔ اس نے کچھ بھی نہ سنا اور پسٹل سے موجود تمام گولیاں سجاد پر چلا دی۔ جیسے ہی سجاد کو گولیاں لگنے سے زمین پر گرا، ہیرا چیختی ہوئی وہاں پر آئی۔ آبش بھی بھاگ کر وہاں پر آئی۔ ہیرا بیٹا، میں نے تم لوگوں کے ساتھ بہت برا کیا، تو مجھے معاف کر دینا۔ یہ کہتے ہی وہ دم توڑ چکا تھا۔ انسپکٹر صاحب اسے یہاں سے لے جائیں، اس سے پہلے میں کچھ کر دوں۔ لیڈی کانسٹیبل آگے بڑھی اور اسے ہتھ کڑی پہنا کر جیل میں لگی۔ سجاد نے اپنی زندگی میں جتنی غلطیاں کی تھیں اسے اس کی غلطیوں کی سزا مل چکی تھی، اور شاہین بھی اپنے انجام کو پہنچ چکی تھی۔ اسے سجاد کے قتل کرنے کے کیس میں سزائے موت سنائی جا چکی تھی۔ سمی بھابھی، ہم لوگ کب سے تیار ہیں، لیکن تم ہو کہ پارلر والی کو میک اپ تک نہیں کرنے دے رہی، ہیرا سمی کو گھورتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ ہیرا نے پیار سے اس کے بازو پر چٹکی کاٹی تھی۔ سوری بھابھی، میں تو بھول گئی تھی کہ آپ کے بازو پر گولی لگی تھی۔ ہیرا کے فون کی گھنٹی بجنے لگی تھی۔ اس نے فوراً موبائل اٹھایا۔ ہیلو بھابھی، بھائی بس 10 منٹ صبر کریں، آپ کی بیوی رہتی ہے تیار ہونے والی، میں اور آبش تو کب سے ریڈی ہیں۔ ہیرا نے سمی کو آنکھ مارتے ہوئے سارا الزام اس پر ڈال دیا تھا۔ ہال کی لائٹ اچانک سے بند ہو چکی تھی، صرف سمی، آبش اور ہیرا کے چہرے پر روشنی تھی۔ وہ تینوں چلتی ہوئی اسٹیج تک آئیں اور سامنے سبحان، حماد اور فرحاد ان کا استقبال لیے کھڑے تھے۔ سمی سبحان کا ہاتھ پکڑے اور ہیرا حماد کا اور آبش فرحاد کا ہاتھ پکڑ کر اسٹیج پر بیٹھ چکی تھی۔ ہر کسی کی نظر ان پر رکی ہوئی تھی کیونکہ وہ تینوں دلہنیں بہت حسین لگ رہی تھیں۔ مولوی صاحب آئے، ان کا نکاح پڑھوایا گیا، سب نے ایک دوسرے کو گلے مل کر مبارکباد دی۔ آج سبحان، ہیرا، سمی اور حماد بہت خوش تھے کیونکہ ان کا نکاح ان کی محبت سے ہو چکا تھا۔
آبش بھی فرحات کے ساتھ بہت زیادہ خوش تھی۔ وہ ان 2 مہینوں میں اس سے محبت کرنے لگی تھی اور فرحات بھی اسے پسند کرنے لگ گیا تھا۔ 1 منٹ آبش زور سے چلائی۔ فیملی فوٹو تو کوئی لی نہیں، سب لوگ آ جائیں جلدی جلدی۔ تینوں دلہنے اور دلہے اٹھے اور ان کے صوفے کے پیچھے اماں جی، ایم جی، اس کی بیوی، سفیر بابا اور اس کی ساری فیملی کھڑی تھی۔ ان سب کے مسکراتے ہوئے چہروں کی خوبصورت تصاویر کیمرے میں محفوظ ہو چکی تھی۔ ختم شد۔